الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جہاں رمضان کے روزوں کا حکم دیا، وہیں اللہ تعالیٰ نے دعا کا خصوصیت سے ذکر کیا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، فرمایا رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزوں سے متعلق حکم بیان کیا کہ دو قسم کے لوگ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، ایک وہ لوگ جو مسافر ہوں اور ایک وہ لوگ جو بیمار ہوں. اور اس زمانے میں بعض لوگوں کی تحقیق کے مطابق تین قسم کے لوگ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، ایک تو وہ جو بیمار ہوں، ایک وہ جو مسافر ہوں، اور ایک وہ جن کے کل پیپر ہوں. یہ ایک نیا فتویٰ مارکیٹ میں آ گیا ہے. تو اللہ نے کتنے لوگوں کو چھوٹ دی ہے؟ دو لوگوں کو، جو بیمار ہوں اور جو مسافر. البتہ خواتین کو جب ایام شروع ہوتے ہیں ناپاکی کے، تو وہ بھی روزہ نہ صرف یہ کہ چھوڑ سکتی ہیں بلکہ رکھ نہیں سکتی، وہ تو ان کو پھر بعد میں قضا کرنا پڑے گا. ان تین، یعنی مردوں میں دو قسم کے لوگ اور خواتین میں تین قسم کی خواتین کو اللہ نے اجازت دی ہے. لیکن بہرحال ایک فتویٰ مارکیٹ میں نیا چلا ہے کہ جس کے پیپر ہوں وہ بھی روزہ چھوڑ سکتا ہے. تو یاد رکھو، اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے جہاں رمضان کے روزوں کا ذکر کیا اور یہ بتایا کہ مریض چھوڑ سکتا ہے، یہ میں ذرا اس کو ایک ہی دفعہ میں سیٹ کر لوں، یہ بار بار تنگ کر رہا ہے. جہاں اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزوں کا حکم دیا اور مریض اور مسافر کو چھوٹ دی، اللہ نے وہیں پہ دعا کا تذکرہ کیا ہے. آپ سورہ بقرہ دیکھیں، جہاں رمضان کے روزوں کے والی آیتیں ہیں، ان آیتوں کے ختم ہوتے ہی اللہ کا ارشاد ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب. اے نبی، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو ان کو بتائیے کہ میں ان کے قریب ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے. فلیستجیبو لی، لہذا وہ بھی میری پکار کا جواب دیں، جب میں ان کو بلاؤں تو وہ بھی آئیں. وَلْيُؤْمِنُوا بِي، اور وہ بھی مجھ پر ایمان رکھیں. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، تاکہ وہ بھی سیدھے راستے پہ چلیں. یہ بہت اہم آیتیں ہیں.
اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں رمضان کی مناسبت سے جن چیزوں کو ذکر کیا وہ تین چیزیں ہیں جن کو اللہ نے رمضان کی آیتوں کے ساتھ، بلکہ چار چیزیں ہیں، چار جن کو رمضان کی آیتوں کے ساتھ جوڑا ہے. ایک تو روزہ ہے. رمضان جیسے ہی شروع ہوگا تو کیا کرنا ہے بھائی؟ سب سے پہلے روزہ ہے. دوسرا حکم اللہ نے بتایا، روزہ نہیں رکھ سکتا تو وہ کیا کرے گا؟ اگر وہ قضا بھی نہیں رکھ سکتا، کسی بھی صورت میں ممکن نہیں ہے، تو وہ فدیہ دے گا. فدیہ مالی عبادت ہے. تو دوسری چیز اللہ نے کیا ذکر کی؟ مالی عبادت. اور حدیث میں اس کو بہت اہتمام سے ذکر کیا ہے. گلا بیٹھا ہوا ہے، دعا کریں، کھل کے ہی نہیں دے رہا. جیسے ہی پشاور میں چاند کا اعلان ہوتا ہے نا، تو میرا گلا بیٹھ جاتا ہے. یعنی اتنا بھی انتظار نہیں کرتا کہ بھائی کراچی میں تو ہونے دو اعلان. تو رمضان شروع ہوتے ہی ہمارا گلا بیٹھ جاتا ہے. اور بیٹھنے کی وجہ یہ ہے، گلے پہ جو بوجھ ہے نا وہ ضرورت سے زیادہ پڑ جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا، ایک مزدور کو آپ پتھر اٹھانے کا کہیں تو آپ اسے کہیں بھائی یہ بوری یا یہ پتھر یہاں سے وہاں رکھ کے آ جاؤ، وہ رکھ کے آ جائے گا. تو اس کے بعد آپ اس کو آرام دیتے ہیں، مسلسل وہ کرتا ہی رہے کرتا رہے تو اس کے بازو بیٹھ جائیں گے، اس کے گھٹنے بیٹھ جائیں گے، اس کی کمر بیٹھ جائے گی. تو رمضان شروع ہوتے ہی ہمارے گلے پر کیا ہو جاتا ہے؟ بہت زیادہ بوجھ پڑ جاتا ہے. بیانات کا سلسلہ شروع ہو گیا، پھر تراویح پڑھنا بھی ہے، پھر اس کو یاد کرنا بھی ہے. تو وہ ہوتے ہوتے پھر وہ پنپنے کا، پھر وہ افطاری میں کیسے پرہیز کرے بھائی؟ پکوڑا چھوڑ سکتا ہے کوئی افطاری میں؟ اب کسی ڈاکٹر کو بولتے ہو وہ بولے پکوڑے نہیں کھاؤ، سمجھ پکوڑے نہیں کھاؤ دنیا چھوڑ دیں گے یار، افطاری میں ہم سموسے کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ اور کراچی کی گرمی کے روزے اتنے ٹف روزے، اتنی گرمی میں انسان بیٹھے اور کھچڑی کھائے گا کیا افطاری میں بھائی؟ تو ہم کہتے ہیں بھائی آدمی کچھ کھائے تو تمیز کے ساتھ. اور یاد رکھو یہ پکوڑا اتنا نقصان دہ چیز نہیں ہے جتنا اس کو بدنام کیا جاتا ہے. بات میں آ رہا ہوں موضوع کی طرف، چھوٹا سا آپ کو ایک ہلکی سی بات افطاری کے حوالے سے بتا دوں. سموسے نقصان دیتے ہیں، پکوڑے نقصان نہیں دیتے. سموسے میدے کے بنے ہوئے ہوتے ہیں، وہ نقصان دیتے ہیں. سموسا اگر کھانا ہے اندر کے آلو نکال کے کھا جاؤ، اس کے میدا نہ کھاؤ. وہ جو ہوتا ہے نا پاپڑ، اس کا وہ میدا ہے، وہ نقصان دے گا. پکوڑا ہے بیسن، بیسن صحت کے لیے بہت مفید چیز ہے. بیسن میں فولاد ہوتا ہے، طاقت ہوتی ہے. البتہ اس کو ہم چونکہ تیل میں تلتے ہیں تو وہ گڑبڑ کر جاتا ہے تھوڑا سا. تو اب افطاری میں تو چلتا ہے نا، تو اس لیے پکوڑوں کو جتنا بدنام کیا جاتا ہے نا اتنا وہ قابل ملامت ہے نہیں. تو جتنی ملامت ہے وہ سموسوں پہ لے جایا کریں آپ، ٹھیک ہے؟ تو میں جب سموسا کھاتا ہوں نا تو اندر سے آلو نکال کے کھا جاتا ہوں. میرے سامنے جو بیٹھا ہوتا ہے وہ پاپڑ کھا رہا ہوتا ہے، وہ سمجھتا ہوئے کہ یہ مفتی صاحب میرا اکرام کر رہے ہیں، حالانکہ یہ سازش ہوتی ہے جس کو وہ سمجھ نہیں پا رہا ہوتا. دوسرا ایک چھوٹی سی بات آپ کو صحت کے حوالے سے بتا دوں کہ اللہ کا واسطہ کولڈ ڈرنک سے روزہ مت افطار کیا کرو، گردوں کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. کولڈ ڈرنک ویسے بھی نقصان دہ چیز ہے، لیکن اگر آپ نے اس کے نقصان کو 100 گنا بڑھا دینا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کولڈ ڈرنک سے روزہ افطار کریں. لوگ کیا کرتے ہیں کہ خالی پیٹ ہے، پیاس شدید لگ رہی ہے اور پیپسی سے روزہ افطار کر رہے ہیں. گردے جو ہیں نا اس وقت مانگ رہے ہوتے ہیں کوئی لیکوڈ چیز، اس وقت آپ نے اگر پانی نہیں پیا اور آپ نے اس پہ کولڈ ڈرنک چڑھا دی تو وہ گردوں کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. کسی بھی ڈاکٹر سے پوچھ لیں، بہت جلدی برباد ہو جاتے ہیں گردے. تو پہلے 3-4 گلاس سادہ پانی پی لیں، پھر ویسے تو پھر بھی نہ پئیں، لیکن اگر پھر پی لیا جائے تو اتنا نقصان نہیں دیتی. سمجھ رہے بات کو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اسی طرح چینی والی چیز افطاری میں، چینی کا شربت جو ہم پیتے ہیں خالی پیٹ، یہ بھی گردوں کو نقصان دیتا ہے. چینی جو ہے نا، چینی یہ وائٹ پوائزن ہے، وائٹ پوائزن سفید زہر ہے. یہ چینی جب تیار ہوتی ہے تو یہ بالکل کالے کلر کی ہوتی ہے، یہ کوئلہ بن چکی ہوتی ہے. اس میں ایک کیمیکل ڈالا جاتا ہے رنگ کاٹ، جو اس کے رنگ کو کاٹ کے کیا بنا دیتا ہے؟ سفید کر دیتا ہے بالکل. تو وہ بہت خطرناک کیمیکل ہے.
اب ہوتا یہ ہے کہ چینی والا شربت جب آپ پیئیں گے یعنی خالی پیٹ، تو آپ کی پانی کی کمی پوری نہیں ہوتی، وہ جزو بدن بننے میں ٹائم لگاتا ہے، اور چینی کی وجہ سے پیاس مزید بڑھ جاتی ہے. پانی پیتے رہتے ہیں مگر جسم میں پانی کی کمی پوری نہیں ہوتی. تو کام الٹا ہوا کہ نہیں ہوا؟ کیا خیال ہے بھائی؟ اور پھر اوپر سے وہ کیمیکل ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور سے روزہ افطار کرنے کا حکم دیا، اس کو طیب چیز قرار دی. کھجور کھائیں، اوپر سے سادہ پانی پی لیں، تھوڑا سا ٹھنڈا بھی ہو چلے گا. ہم چائنیز نہیں ہیں کہ بالکل ہی ابلے ہوئے پانی پئیں، اتنے بھی بیوقوف نہیں ہونے چاہیے انسان کو کہ وہ ابلے ہوئے پانی جو ہے نا گرم گرم پینا شروع کر دے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ٹھنڈا پانی پیا ہے، لیکن فریج کا ٹھنڈا نہیں، چشموں کا ٹھنڈا. تو ہلکا سا پانی ٹھنڈا ہو یہ اچھا ہے، زیادہ نہ ہو. لیکن گرم پانی پینا اگر اس سے، وہ میرا ملفوظ یاد رکھیں کہ چائنیز کہتے ہیں گرم پانی سے عمر لمبی ہوتی ہے، تو گرم پانی پی کے زندہ رہنے سے بہتر ہے ٹھنڈا پانی پی کے مر جاؤ. صحیح ہے نا؟ ایسے زندگی کا کیا فائدہ جس میں آپ کو یہ لذت، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اللہ کی جو محبت مانگی ہے نا، اس کو تشبیہ دی ہے ٹھنڈے پانی سے کہ اے اللہ مجھے اپنی محبت محبوب بنا دے، وَمِنَ الْمَاءِ الْبَارِدِ، ٹھنڈے پانی سے بھی زیادہ محبوب بنا دے. اس سے کیا پتا چلا کہ ٹھنڈا پانی انسان کو محبوب ہوتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی محبوب تھا. اور حدیث میں آتا ہے کہ ہمارے نبی کے لیے ٹھنڈا پانی باقاعدہ انتظام کیا جاتا تھا، اس کا کنویں کا، چشموں کا، جو ٹھنڈا پانی ہے لایا جاتا تھا. تو ٹھنڈا پانی جو نیچرل ٹھنڈا ہو یا تھوڑا بہت فیج کا رکھا ہوا ٹھنڈا، وہ زیادہ اچھا ہے بنسبت یہ جو کھولتے ہوئے گرم پانی پہ آج کل حکیموں نے لوگوں کو لگا دیا ہے، ڈاکٹروں نے بھی، اور چائنا والوں سے یہ بدعت شروع ہوئی ہے. تو یہ نہیں کیا کریں. صحیح ہے نا؟ بات سے بات نکلتی ہے، موضوع ادھورا چھوڑ دوں گا نا تو مصیبت ہو جائے گی، پھر وہ مسئلہ خراب ہو جائے گا. بعض لوگ کہتے ہیں ٹھنڈے پانی میں یہ فائدے ہیں، یہ فائدے ہیں، یہ بہت سوری گرم پانی میں یہ فائدے ہیں، یہ فائدے ہیں. فائدے ہیں، یقیناً فائدہ ہے، تبھی جو چائنا پی رہا ہے. لیکن جہاں فائدے ہوتے ہیں وہاں نقصانات بھی ہوتے ہیں. پہلی بات تو یہ وہ پانی نہیں ہے، اسے پانی کا مزہ ہی نہیں ہے. آپ پیاس کے وقت کہوے جیسا پانی پی لو تو مزہ تھوڑی آئے گا پینے میں. تو اللہ نے تو یہ ان نعمتوں میں ایک لذت بھی تو رکھی ہے نا، کیا خیال ہے؟ لذت بھی تو رکھی ہے. اور دوسری بات یہ کہ جہاں کچھ فائدے ہیں وہاں کچھ نقصان بھی ہیں، نقصان بھی ہیں. وہ آپ کی جو انرجی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے اس سے. آپ کبھی تجربہ کر کے دیکھیں، آپ دوپہر کھانا کھا کے گرم پانی پیئیں کھول دو، آپ کو قیلولے میں نیند نہیں آئے گی، صحیح طرح سے نیند خراب ہو جائے گی آپ کی، نیند کا سسٹم آپ کا متاثر ہوگا. تو کھانے کے بعد تو نہ ٹھنڈا پئیں نہ گرم پئیں، اور کھانے کے ایک گھنٹے کے بعد آپ نے ہلکا سا ٹھنڈا پانی ہے نارمل پانی وہ پی لیا اس. تو افطاری میں چینی کا شربت خالی پیٹ بولنے بھائی نہ پئیں، اس سے پانی کی کمی پوری نہیں ہوتی اور پیاس بار بار لگتی ہے. اور اگر کسی کو چینی کا شوق ہے ہی بہت زیادہ، تو چینی کا نقصان کم کرنے کے لیے آپ کو ٹوٹکا بتا رہا ہوں. وہ نقصان کم ایسے ہوگا کہ کچی چینی زیادہ نقصان دیتی ہے، پکی ہوئی چینی کم نقصان دیتی ہے. میں نے گھر میں حکم دیا ہوا ہے، حکم کیا، گزارش کی ہوئی ہے گھر والوں سے. حکم کہاں بھائی، ریکارڈ ہو رہا ہے بیان. گزارش کی ہوئی ہے کہ چینی کو پانی میں ڈال کے ابال لو اور اس کا شیرہ بنا لیں. چینی کو نا خوب اچھی طرح پکائیں، پانی میں ڈال کے بہت اچھی طرح پکائیں، خوب اچھی طرح پکا کے نا، اچھی طرح بوائل کر کے اس کا شیرہ تیار کر کے بوتل میں بھر کے رکھ لیں. وہ پکی ہوئی چینی ہے، اس میں جو اس کے کیمیکل ہے نا وہ جلنے اور پکنے کی وجہ سے اس کے زہریلی اثرات ختم نہیں ہوتے، کم ہو جاتے ہیں. آ رہی ہے بات؟ ختم نہیں ہوتے، کم ہو جاتے ہیں. تو اب اگر وہ شربت میں ڈال کے پیئیں گے تو نقصان تو پھر بھی ہوگا مگر کم ہوگا. شربت میں یا کھیر میں یا حلوے میں، جو بھی آپ لوگ کھاتے ہیں، ہم نہیں کھاتے حلوہ بھائی، ٹھیک ہے نا، تو وہ نقصان کم ہو جائے گا. اسی طرح نمک جو ہے نا، نمک وہ بھی کچا زیادہ نقصان دیتا ہے، پکا ہوا بولنے کم نقصان. یہ جو کچا نمک ہے نا، اس سے بلڈ پریشر کا مسئلہ کھڑا ہوتا ہے. کچا نمک کھانے میں، اوپر سے نمک ڈال دیا. اسی طرح جو آٹے میں نمک ڈلتا ہے،
ہوتا تو آٹے میں نمک کے برابر ہے وہ، مگر چونکہ وہ کچا رہ جاتا ہے، روٹی جب پکتی ہے نا تو اندر نمک نہیں پکتا اس میں صحیح طرح، تو جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ لوگ جب یہ روٹی کھاتے ہیں تو کھاتے ہی ان کا بی پی ہائی اور پھر الٹی الٹی باتیں پھینکنا شروع کر دیتے ہیں. وہ دیکھا ہوگا آپ نے کھانا کھاتے ہی پڈا ہو گیا گھر میں. تو اس کا حل یہ ہے، یہ میں ہوائی باتیں نہیں کر رہا، بڑے بڑے ڈاکٹروں کی بات کر رہا ہوں، اور جن لوگوں نے اس پہ کنٹرول کیا ان کے گھر سے بلڈ پریشر کی بیماری ختم ہو گئی. تو اس کا بھی طریقہ یہ ہے کہ یا تو روٹی میں نمک ڈالے ہی نہیں، آٹے میں نمک ہی نہ ڈالیں، جو ڈال رہے ہیں سالن میں ڈال دیں، کیونکہ سالن والا نمک پک جاتا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ جب سالن میں نمک ڈالا جاتا ہے تو وہ کیا ہو جاتا ہے، پک جاتا ہے، تو پکنے سے اس کے اثرات کم ہو جاتے ہیں. تو یا تو روٹی میں نمک ڈالے ہی نہیں، اور اگر نمک ڈالنا ہے تو وہی طریقہ کہ جیسے چینی کا آپ نے شیرہ تیار کر لیا تو نمک کو بھی پانی میں ڈال کے اچھی طرح بوائل کر لیں، خوب اچھی طرح پکائیں اس کو، اور پھر وہ شیرہ یعنی نمک کا جو لیکوڈ ہے وہ آپ بوتل میں محفوظ کر لیں. کیا ہو گیا بھائی؟ بہت آپ کے فائدے کی بات کر رہا ہوں، آپ کے فائدے کی بات کر رہا ہوں. اور یہ ان کا چیزوں کا ہمارے دین اور مذہب سے بھی تعلق ہے. ہمارے نبی نے صحت کی حفاظت کا ہمیں حکم دیا ہے، خاص طور پہ بلڈ پریشر سے صحت خراب نہیں ہوتی، ایمان بھی خراب ہو جاتا ہے، گھر بھی خراب ہو جاتا ہے. جو بیوی کے مریض ہیں نا، طلاقیں بھی اکثر وہی دیتے ہیں، اور بچوں کو بھی اٹھا اٹھا کے کوٹتے رہیں گے، پھینکتے رہیں گے. جب اب بلڈ پریشر کے مریض ابا گھر آئیں گے تو بچے کانپنا شروع کر دیں گے. تو اس لیے نمک کا یہ طریقہ. تو چینی اور نمک آپ نے کیا کرنا ہے، پکا کے رکھیں گھر میں. اور اس کا بڑا فائدہ بھی ہے کہ جب چینی کا شیرہ تیار ہوتا ہے تو کسی بھی شربت میں یا اس کو گھولنا آسان بھی ہوتا ہے، شیرہ ہے وہ یوں کر کے لاؤ ہو جائے. لیکن اس کے لیے تھوڑی سی خواتین کو محنت کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے نا؟ بہت محنت والا کام ہے یہ، اس میں خواتین کو دیگچی اٹھانی پڑے گی سب سے پہلے، ٹھیک ہے نا؟ پھر وہ پانی ڈالنا پڑے گا اس میں، پھر اس میں چینی الٹنی پڑے گی، پھر چولہا جلانا، یا تو اس کے ذریعے جلائیں گی یا ماچس کے ذریعے، پھر ابالنا. تو کافی ٹینشن والا کام ہے، لیکن ایک دفعہ کی ٹینشن ہے، آپ کو یہ ٹینشن باقی ٹینشنوں سے بچا لے گی. اور بہتر تو یہ کہ چینی چھوڑ دیں، شہد کھائیں. بھائی کیا خیال ہے، شہد کا شربت اگر آپ افطاری میں پی لیں تو فائدہ ہی فائدہ، نہ صرف یہ کہ گردوں کو نقصان نہیں دے گا بلکہ فائدہ پہنچائے گا. تو آج کل کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے، شہد کوئی اتنی مہنگی چیز نہیں ہے، خالص ہونا چاہیے شہد. شہد کا جو ہے نا وہ پانی میں دو چار چمچے گول دیے، اس میں تھوڑا سا لیمن بھی ڈال دیا، اور لیمو ہونا چاہیے، کچھ اور نہ ہو. لیمو کے نام پہ آج کل مذاق بھی مل رہا ہے مارکیٹ میں. لیمن ہوتا ہے ایک جمیری ہوتی ہے، بالکل لیمو کی شکل کی ہوتی ہے، وہ نقصان دہ ہوتی ہے. تو آپ نے اس کو بولنا بھائی مجھے لیمو چاہیے لیمو، تو لیمن کا آپ نے تھوڑا سا اس میں ڈال دیا اور شہد بھی ڈال دیا اور شربت. یہ سارے کام اپنے خرچے پہ کرنے، یہ پہلے بتا دوں آپ کو میں، ٹھیک ہے نا؟ ایسا نہ ہو مجھے فون کر کے آپ کہیں کہ آپ نے اتنے اچھے اچھے مشورے دیے ہیں، تو اب لیمو کا بھی، کیونکہ لیمو بھی ٹھیک ٹھاک مہنگا ہوا ہوا ہے، شہد تو ہے ہی مہنگی چیز. تو یہ آپ اگر پی لیں گے تو اس سے دو فائدے ہوں گے، ایک تو سارا دن کی جو تھکاوٹ ہے آپ کی سیکنڈوں کے اندر دور ہو جائے گی، سمجھ رہے ہو؟ فائدے گنے. پہلی بات کیا، سارا دن کی تھکاوٹ آپ کی دور ہو جائے گی. دوسرا فائدہ کیا ہوگا، لذت اور مزہ، شہد اور لیمن کا شربت ملا کے پیئے، مزہ نہ آئے پیسے واپس، بڑا مزہ آئے گا پینے میں. تیسرا فائدہ، آپ کے جسم کا کولیسٹرول بولے نا پگھلے گا، ہینڈسم اسمارٹ ہو جائیں گے، باریک ہونا شروع ہو جائیں گے، نتھر. یہ جو جتنے بھی آپ کے جسم میں فاضل اور فضول فضول چیزیں جو صبح سحری میں کھا کے پیدا ہوئی تھیں، وہ کیا ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی، نتھرنا شروع ہو جائے گا جسم، توند کم ہونا شروع ہو جائے گی آپ کی. سمجھ رہے ہو نہیں سمجھ رہے بھائی؟ اور چوتھا فائدہ کیا ہوگا کہ شہد میں اللہ نے روحانی برکتیں بھی رکھی ہیں. قرآن میں اللہ نے کہا نا فیہ شفاء للناس، تو اللہ نے تعریف کی ہے، تو جس کی چیز اللہ تعریف کرے ظاہر ہے اس میں جسمانی برکتیں بھی ہیں اور روحانی برکتیں بھی ہیں.
تو یہ چار چیزیں، اور پھر آہستہ آہستہ چینی سے جان چھوٹ جائے گی، یہ پانچواں فائدہ ہوگا، شہد کی عادت پڑ جائے گی آپ کو کچھ دنوں میں۔ تو یہ تھوڑے موٹ کام کیا کریں، اور اللہ کا واسطہ یہ جو بازار سے جتنے قسم کے مشروبات آ رہے ہیں، جتنے قسم کے، چاہے وہ بہت اچھی کمپنیوں کے ہوں یا دو نمبر لوکل کمپنیوں کے ہوں، سب ایک جیسے ہیں، سب نقصان دہ ہیں۔ جتنے مشروبات کوئی فری میں بھی دے رہا ہو نا، اگر فری میں بھی، تو نہ لیں اس کو، سمجھ گئے کہ یہاں تک۔ البتہ ہمدرد والوں کا جو روح افزا ہے، اس کے بارے میں ماہرین کی دو رائے ہیں، بعض کہتے ہیں وہ بھی کچھ ایسنس ہیں وغیرہ، اور بعض کہتے ہیں نہیں، وہ خالص عرقیات کا مجموعہ ہے۔ تو مجھے اس کی تحقیق، کتنی اہم باتیں ان کو فری پھوکڑ میں بتا رہے ہیں اور یہ قدر نہیں کر رہے بھائی، تو مجھے اس کی پوری طرح تحقیق نہیں ہے، وہ آپ ہمدرد والوں سے پوچھ لیں کہ بھائی یہ دو نمبر آ رہا ہے، یا جب تک حکیم محمد سعید صاحب زندہ تھے تو ایک نمبر آ رہا تھا، وہ پھلوں کا رس تھا، ٹھیک ہے نا، اب پھلوں کا رس ہے یا پرچی پہ پھل لکھ کے وہ پرچی ڈال دی جاتی ہے، اس کا مجھے علم نہیں ہے۔ تو دونوں باتیں سننے کو ملتی ہیں، بعض کہتے ہیں دو نمبر ہے، بعض کہتے ہیں ایک نمبر ہے، تو مجھے نہیں پتا کہ وہ دو نمبر ہے کہ ایک نمبر۔ تو آپ کا کوئی جاننے والا ہو تو آپ اس سے تحقیق کر سکتے ہیں۔ باقی جتنے بھی مشروبات آ رہے ہیں باہر سے، سارے بیڑا غرق کر رہے ہیں، کیونکہ جب آپ خالی پیٹ وہ پیتے ہو، ان میں کیمیکلز ہوتے ہیں، وہ کیمیکلز آپ کے گردوں کو فوری طور پر متاثر کرتے ہیں۔ گردوں کے اتنی بیماریاں، پہلے زمانے میں لاکھوں میں کوئی ایک گردوں کا مریض ملتا تھا، تو اپنے آپ کو ڈائلسس پہ کیوں لانا چاہ رہے ہو بھائی؟ آپ دیکھو نا، ڈائلسس کے مریضوں کو جا کے ہسپتال میں دیکھو، پناہ مانگو گے اللہ کی آپ کہ اللہ مجھے بچا لے اس عذاب سے۔ تو یہ سارے کیسے مریض بنتے چلے جا رہے ہیں؟ شوگر کی بیماری، گردوں کی بیماری اتنی زیادہ عام ہو گئی ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ جو مشروبات ہیں بازار کے ڈبے، جو دودھ کے آپ پی رہے ہیں نا، دودھ کے نام پہ جو مذاق پلایا جا رہا ہے آپ کو، یہ چھوڑ دیں، یہ دودھ نہیں ہے، یہ جو خوشنما پیکنگ میں دودھ آ رہے ہیں، یہ سفید رنگ کی کوئی چیز ہے، یہ دودھ نہیں ہے، اس کا کسی لیبارٹری میں ٹیسٹ کروا لیں، یہ دودھ نہیں ہے۔ دودھ وہ ہوتی ہے جو بھینس دیتی ہے، اور یہ کمپنیاں دیتی ہیں، تو کمپنی دودھ دے سکتی ہے کبھی؟ قرآن میں آتا ہے کہ چوپائے کو تم چارہ کھلاتے ہو، اس سے دودھ نکلتا ہے، کہیں بھی نہیں ہے کہ تم کمپنی کو پیسے دیتے ہو، اس سے دودھ نکلتا ہے، قرآن میں تو کہیں بھی نہیں ہے۔ دودھ کہاں سے آتا ہے؟ اب یہ پہلی جماعت کے بچوں کے سوال ہیں، بتاؤ دودھ کہاں سے آتا ہے؟ گائے سے آتا ہے یا کمپنی سے آتا ہے؟ گائے دودھ دیتی ہے، ہندو اسی لیے تو گائے کی عبادت کرتے ہیں کہ وہ دودھ دیتی ہے۔ ہندو کو کبھی دیکھا کہ نیسلے کمپنی کی عبادت کرتے ہوں، یا ملک پیک کی عبادت کرتے ہوں، یا ملک ٹیئر کی عبادت کرتے ہوں؟ اتنی سینس تو ہندوؤں میں بھی ہے کہ عبادت کس کی کرنی ہے، یعنی ان کے لحاظ سے جو سینس ہے، کس کی عبادت کرنی ہے؟ گائے کی۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں، ہندوؤں کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ کس کی عبادت شروع کر دیں، کمپنیوں کی عبادت شروع کر دیں۔ تو دودھ گائے دیتی ہے، گائے سے دودھ نکالو، یا جس نے نکالا ہوا ہے اس سے جا کے خریدو، اس میں جراثیم اگر ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ جراثیم والا اس بغیر جراثیم سے بہتر ہے، جراثیم بھی اس میں اسی لیے آ رہے ہیں کہ وہ دودھ ہے، جراثیم کو بھی پتا ہے کہ یہ کیا ہے، دودھ ہے۔ اور یہ جو ڈبوں کے دودھ ہیں، ان کو کھول کے رکھ دو، اس کو جراثیم بھی لفٹ نہیں کراتے، تو جس چیز کو جراثیم بھی لفٹ نہ کرا رہے ہوں، اس کو آپ کیوں پی رہے ہو بھائی؟ تو یہ ساری چیزیں کھا کھا کے لوگوں کے گردوں کا بیڑا غرق ہو گیا، شوگر کے مریض بنتے چلے جا رہے ہیں، توندے نکلتی چلی جا رہی ہیں، جسم ڈھلکتے چلے جا رہے ہیں، چہروں کی رونقیں ختم ہو رہی ہیں، پھر بھی پی رہے ہیں، بچوں کو بھی پلا رہے ہیں۔ اس لیے یہ اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے کہ اپنے آپ کو خود سے ہلاک مت کرو، جیسے خودکشی کرنا حرام ہے کھمبے سے چپک کے، ایسے ہی سلو پوائزن کھا کے آہستہ آہستہ اپنے آپ کو تباہ کرنا بھی غلط کام ہے، ناجائز کام ہے، اگر آپ کو پتا ہے کہ اس سے مجھے نقصان ہو رہا ہے۔ یہ عجیب بات ہے کہ کھمبے سے چپکنا تو حرام ہے، اپنے آپ کو مار دینا، یعنی آپ مجھے بتاؤ، ایک آدمی خودکشی کر رہا ہے، وہ ایسے کر رہا ہے کہ ابھی گیا اور ابھی بجلی کے کھمبے پہ ہاتھ لگایا اور ابھی مر گیا، تو یہ ناجائز ہے یا نہیں ہے؟ ہے بھائی؟ اور ایک آدمی ایسے اپنے آپ کو ہلاک کر رہا ہے کہ وہ تھوڑا تھوڑا کرنٹ اپنے لگاتا ہے کہ میں ابھی نہیں مروں، دس سال میں مر جاؤں، تھوڑا تھوڑا اپنے آپ کو کیا کر رہا ہے، ہلاک کر رہا ہے، آج تھوڑا سا کرنٹ، پھر تھوڑا اور ذرا جھوڑ کا جھٹکا، پھر اور، ٹھیک ہے یہ ویسا حرام نہیں ہے جیسا ایک دم سے مارنا، لیکن کیا اس کو بھی ہم صحیح کہہ سکتے ہیں اس عمل کو؟ ہے بھائی؟ بھائی زندگی کی حفاظت جب فرض ہے تو پھر وہ ہر لحاظ سے فرض ہے۔ تو اس طرح یہ چیزیں کھا کھا کے لوگوں نے، اور افطاری میں چونکہ زیادہ نقصان ہوتا ہے، تو رمضان تو اللہ نے ہمیں دیا ہے، اس کی حکمتوں میں ایک حکمت یہ ہے کہ اس سے صحت اچھی ہوتی ہے،
اور اوپر سے جتنی بیماریاں رمضان میں ہو رہی ہیں اتنی کسی اور مہینے میں نہیں ہوتی، کیونکہ وہ جو سارا جو ہے نا ترتیب آؤٹ کر جاتی ہے، کہاں سے کہاں بات چلے گی. خیر میں اب اصل بات کی طرف آتا ہوں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ نے قرآن میں رمضان کے لیے چار احکام خصوصی سے بیان کر رہے ہیں. ایک پر اشارہ دیا ہے لیکن حدیث میں اس کی پھر وضاحت ہے. تو وہ چار کام میں سب سے پہلا کام کیا ہے؟ بولو بھائی، روزہ. اس میں تو آپشن ہے ہی نہیں، وہ تو رکھنا ہی رکھنا ہے. دوسرا کام اللہ نے رمضان میں جس کا خصوصیت سے ذکر کیا ہے وہ ہے تلاوت قرآن. رمضان کا اور قرآن کا آپس کا بہت گہرا جوڑ ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، فرمایا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا. تو اللہ نے رمضان کا انتخاب کیا ہے قرآن کے نزول کے لیے. اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہینے میں تراویح کو مشروع کیا، تراویح کو، تاکہ اس میں قرآن پڑھا جا سکے. بعض جو متجددین کہہ رہے ہیں کہ تراویح کا نبی سے کوئی ثبوت نہیں ملتا، یہ جھوٹ ہے، غلط بات ہے 100%. تراویح سب سے پہلے کس نے پڑھی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. 3 دن پڑھ کے چھوڑ اس لیے دی کہ فرض نہ ہو جائے. پھر صحابہ نے ابو بکر کے دور میں ہی شروع کر دی تراویح، حضرت عمر کے دور میں نہیں شروع ہوئی ہے، یاد رکھو. صحابہ پھر پڑھتے رہے ہیں، نبی کے انتقال کے بعد بھی پڑھتے رہے ہیں، کیونکہ اب فرضیت کا امکان ختم ہو گیا تھا. حضرت عمر نے صرف اتنا کیا ہے کہ مختلف ٹولیوں میں جو پڑھ رہے تھے ان کو ایک امام پہ جمع کیا ہے، کیونکہ نبی نے جو پڑھائی تھی وہ نبی نے، آپ اکیلے امام تھے اور باقی سب لوگ مقتدی تھے. تو حضرت عمر نے ان کو نبی کے نہج پہ اس تراویح کو حضرت عمر لے کر آئے ہیں. اور اس کو جو نیا کام کہا وہ اس لیے کہ ابو بکر کے دور میں ایک امام پر نہیں تھے، تو اس لحاظ سے وہ نیا ہے، حضرت ابو بکر کے دور کے لحاظ سے. سمجھنے بات کو. تو بعض لوگ کہتے ہیں تراویح کا لفظ قرآن سے دکھاؤ، حدیث سے دکھاؤ. تراویح کا لفظ حدیث میں نہیں ہے، تراویح کی نماز حدیث میں ہے. تو ہم نماز کو زیادہ فوکس کرتے ہیں، ناموں میں ہمیں الجھنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اگر تراویح کو کوئی اور نام دینا چاہیں تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. آپ اس کو صلاۃ اللیل کہہ لیں، رات کی نماز کہہ لیں، قیام رمضان کہہ لیں، تو بھی ٹھیک ہے. تو ناموں سے کیا ہوتا ہے. اور یہ تراویح ہم نے نام نہیں دیا، یہ اسلاف نے نام دیا ہے، تابعین نے نام دیا ہے تراویح کو. سمجھنے، یہ نام اس نماز کو کس نے دیا ہے؟ اسلاف نے، کیونکہ یہ عام تہجد سے، عام معمول سے ہٹ کے تھی. تو انہوں نے کہا اس کا نام کوئی الگ سے ہونا چاہیے. بعض لوگ کہتے ہیں پورے قرآن میں تراویح کا لفظ کہیں نہیں ملتا، نہ حدیث میں ملتا، لہذا یہ بدعت ہے. بھائی نام تو بہت سی چیزوں کا نہیں ملتا، وہ عمل اگر ملتا ہے تو وہ دیکھو. نماز جو ہم پڑھتے ہیں، اس نماز کا پورے قرآن اور حدیث میں کوئی تذکرہ ملتا ہے؟ بولو نا. نماز کے لفظ کا کوئی قرآن و حدیث میں تذکرہ؟ بولو نا بھائی، نہیں ملتا. اب کوئی نماز دکھاؤ، نہیں ہے، نہیں تو ہم نماز، بھائی نماز نہیں ہے، صلات تو ہے نا. 5 نمازیں جو ہم پڑھتے ہیں اس عمل کا ثبوت ملتا ہے. اس کو نام ہم کچھ بھی دے دیں، عربی میں اس کو صلات کہتے ہیں، قرآن نے اس کو صلات کہا، اردو میں ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ نماز کہتے ہیں. تو نام چینج کرنے سے کچھ نہیں ہوتا. اگر وہ عمل ہمیں مل رہا ہے تو ہم اس کو اپنی آسانی کے لیے کوئی بھی نام دے سکتے ہیں. اب میں کہیں تقریر کر رہا ہوں، مطلب 5 نمازیں فرض ہیں، اب کوئی جناب پروفیسر صاحب اٹھ کے کہیں گے نماز تو قرآن میں کہیں ہے ہی نہیں، تو میں کہوں یہ جو فجر ہم نے 2 رکعتیں پڑھی ہیں یہ ہے یا نہیں؟ کہہ رہے یہ 2 رکعتیں تو ہیں مگر نماز نہیں ہے. میں نے کہا پھر کیا ہے؟ وہ کہے یہ تو صلات ہے. کہ اچھا بھائی، ناموں میں جھگڑا ہے، تم اس کو صلات کہہ دو یار، ہم چونکہ اردو اسپیکنگ ہیں ہماری زبانوں پہ کیا چڑھا ہوا ہے؟ بولو نا، نماز چڑھا ہوا ہے. تو بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رمضان میں الگ سے جماعت کے ساتھ 3 دن تراویح پڑھانا ثابت ہے، لیکن اس کو آپ نے تراویح کا نام نہیں دیا. ابو بکر رضی اللہ نے بھی اس کو تراویح کا نام دیا، حضرت عمر نے بھی نام نہیں دیا، لیکن ایک نماز بہرحال اس کا وجود اور ثبوت ہو گیا. اب جب ہو گیا تو پھر اسلاف نے آسانی کے لیے اس کو الگ نام دے دیا، کیونکہ وہ الگ نوعیت کی نماز تھی. تہجد کی نماز جماعت سے نہیں پڑھی جاتی، نفل نماز میں لوگوں کو بلا کے اکٹھا کر کے اتنی بڑی جماعت قائم کرنا بدعت ہے.
یاد رکھو نماز میں جو کام نبی نے انفرادی کیا وہ انفرادی کرنا پڑے گا، اور جو اجتماعی کیا وہ اجتماعی کرنا پڑے گا. اجتماعی کو انفرادی اور انفرادی کو اجتماعی نہیں کر سکتے آپ. فجر کی دو سنتیں جو نبی نے پڑھی ہیں انفراد اجتماعی پڑھی ہیں یا انفرادی پڑھی ہیں؟ بولو نا بھائی انفرادی. اب اگر آپ کہیں میں دو سنتیں جماعت سے پڑھوں گا، بدعت بن جائے گا کہ نہیں بن جائے گا؟ تو رمضان میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو نوافل تھے یہ جماعت سے پڑھے ہیں، جبکہ عام دنوں میں تہجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کا اہتمام نہیں کرتے تھے. اگر جماعت ہوتی بھی تو ایک دو صحابی آگے کھڑے ہو گئے. تبھی فقہا لکھتے ہیں کہ نفل نماز کی جماعت میں چار پانچ افراد اگر اکٹھے ہوں گے تو یہ بدعت عمل کہلائے گا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نوافل میں جماعت کا اہتمام نہیں کرتے تھے. ایک دو آدمی ہوں ٹھیک ہے، زیادہ نہیں ہوں. تو اب جو تراویح میں اتنی بڑی جماعت قائم کی، اگر یہ بالکل الگ منفرد نماز نہ ہوتی تو اس میں پھر جماعت جائز نہ ہوتی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آٹھ رکعت معمول تھا پڑھنے کا وہ جماعت سے نہیں تھا، وہ انفرادی تھا. تو اس میں جماعت قائم کرنا کہاں سے جائز ہو گیا؟ عجیب بات ہے کہ بعض لوگ جو ہے نا وہ تراویح کی رکعتیں بخاری سے لیتے ہیں اور نبی سے لیتے ہیں، اور جماعت کہاں سے لے رہے ہیں؟ حضرت عمر سے لے رہے ہیں، اور ان دونوں کو ملا کے ایک مسئلہ بنا رہے ہیں. بھائی جب آپ جماعت حضرت عمر سے لے رہے ہیں تو رکعتیں بھی آپ کو کہاں سے لینی پڑیں گی؟ حضرت عمر سے لینی پڑیں گی، اور حضرت عمر نے یہ کہاں سے لی ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لی ہیں. تو اب اگر کوئی کہے نا یہ تراویح کا لفظ دکھاؤ لفظ دکھاؤ، تو بولا نماز دکھا دو. کہہ کہ نماز نہیں تو صلات تو ہے نا، تو آپ اسے کہیں جیسے صلات کو ہم اردو میں نماز کہتے ہیں، اسی طرح اسلاف نے اس مخصوص نماز کو جو رمضان میں جماعت سے پڑھی جاتی تھی اسلاف نے اس کو تراویح کہنا شروع کر دیا. اگر آپ کچھ اور کہنا چاہتے ہو تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ نماز پڑھو آپ بہرحال اور اس کو مانو. اور اسلاف نے اس کو تراویح کہا کیوں یہ بھی سن لیں، کچھ اور کہہ دیتے. یہ بھی بڑی ٹیکنیکل بات ہے، نوٹ کر لیں نوٹ، یہ بڑی خاندانی باتیں ہیں خاندانی. تراویح اس لیے کہا کہ اسلاف جو تابعین تبع تابعین جب یہ نماز پڑھتے تھے تو ان کا معمول تھا کہ چار رکعتوں کے بعد آرام کرتے تھے، تھوڑا سا وقفہ کرتے تھے، تھکاوٹ دور کرتے تھے. کتنی رکعتوں کے بعد؟ چار رکعت. تو اب چار رکعتوں کے بعد ریسٹ، عربی میں ریسٹ کو استراحہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ استراحت. ہوتا ہے نا جلسہ استراحہ، استراحت. استراحہ اصل میں تھا استرواح، اور اس کے جو اصل حروف ہیں نا وہ را واؤ اور ہا ہے، روح. اسی سے مروہا ہے پنکھا، مروہا، را واؤ ہا آ رہا ہے نا. پنکھا کیا کرتا ہے؟ ہوا پھینک کے آپ کو راحت دیتا ہے، بشرطے کہ چل رہا ہو. کئی ایسی والوں کی تو کوشش ہوتی ہے کہ نہ دے. اگر پنکھا چل رہا ہو تو آپ کو کیا دے گا؟ راحت دے گا، اور آپ کی طرف بھی ہو، ورنہ دوسرے والے کو دے گا آپ کو ٹینشن دے گا. تو راحت سے نکلا یہ لفظ، صحیح ہے نا. تو ترویحا، ترویحا راحت پہنچانے والی چیز. تو چار رکعتوں کے کو کیا کہا جاتا تھا؟ ترویحا، کیونکہ اس کے بعد وہ کیا کرتے تھے؟ راحت حاصل کرتے تھے. کیا حاصل کرتے تھے چار رکعتوں کے بعد؟ راحت. اب ذرا بات سمجھنا، ترویحتن کی جمع ہے تراویح. ترویحتن کی جمع کیا ہے؟ تراویح. عربی میں جمع کم سے کم تین افراد پہ بولی جاتی ہے، دو کے لیے عربی میں الگ صیغہ ہے. دیکھو رجل ایک آدمی، رجلانی دو آدمی، رجال دو سے زیادہ. رجل کیا ہوا؟ روزہ کیوں لگ رہا ہے آپ کو؟ ہمارا بھی روزہ ہے بھائی، بولے نا ذرا. رجل ہمارے بھی روزہ ہے، آپ ہمارے سامنے یہ نہ بتائیں گے صرف آپ کو روزہ لگتا ہے، سب مسلمان ہیں. رجل ایک آدمی، رجلانی دو آدمی، رجال بہت سارے یعنی دو سے زیادہ، وہ کہیں کچھ بھی ہو سکتے ہیں. ترویحتن ایک ترویحا یعنی چار رکعتیں، ترویحتانی
دو ترویح یعنی آٹھ رکعتیں، تراویح آٹھ سے زیادہ۔ پتہ یہ چلا کہ اسلاف کے دور میں آٹھ رکعت تراویح کا تصور نہیں تھا، ورنہ وہ اس کو ترویحتانی کہتے، تراویح۔ آپ لوگوں نے قسم اٹھائی ہوئی ہے بھائی، جملہ مکمل کیا کریں۔ اگر وہ آٹھ رکعتیں کا معمول ہوتا اسلاف میں تو وہ اس کو ترویحتانی کہتے، تراویح نہیں کہتے۔ مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے، جا کے دیکھ لیں۔ اور مزے کی بات یہ کہ عربی میں جمع کی دو قسمیں ہیں، ایک جمع قلت اور ایک جمع کثرت۔ جمع قلت کہا جاتا ہے نو تک کے افراد، اور جمع کثرت اس سے بھی زیادہ۔ تو تراویح کا مطلب تین ترویحوں سے زیادہ، بارہ رکعتوں کو بھی نہیں کہہ سکتے آپ، الا یہ کہ اس میں تسامح سے کام لے۔ ورنہ اصل کیا ہے کہ تراویح کا مطلب بہت سارے ترویح، بہت سارے ترویح۔ تو اس لیے کم سے کم تراویح کی مقدار، یعنی اس لفظ جو ہے نا، یہ کم سے کم جن افراد پہ صادق آ رہا ہے وہ بارہ رکعتیں کم سے کم، اور یہ لفظ بتا رہا ہے کہ وہ بارہ سے بھی زیادہ ہیں۔ تو یہ لفظ خود انکار کر رہا ہے کہ تراویح آٹھ رکعتیں نہیں ہو سکتی یہ اسلاف، ورنہ اس کو یہ نام نہ دیتے۔ رہی وہ حدیث موطا امام مالک کی کہ جس میں آتا ہے کہ حضرت عمر نے آٹھ رکعتیں اور تین وتر پڑھائے ہیں، وہ حدیث ضعیف ہے۔ اب میں اس کی سند میں جاؤں گا تو ٹائم لگے گا، گل ویلے دی تے پھل موسم دا والی بات کر لوں آپ کے سامنے، بھائی بات شارٹ مختصر ہو اور سمجھ میں آ جائے۔ اس حدیث، وہ موطا امام مالک کس کی کتاب ہے؟ پورا نام بتا رہا ہوں، موطا امام مالک، یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ تو ایسے پھر بھی نہیں بتا رہے یار آپ لوگ، یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے ایک وہ تھا، ایک وہ بیٹھا ہوا تھا، وہ پہلے زمانے میں سیٹ چیلے، وہ تو نہیں گرو ہوتا تھا نا، اس کا ایک چیلا ہوتا تھا، ہیں چیلا۔ تو جو چیلا چیلا تھا نا، وہ بڑا مالدار تھا اور گرو کیا تھا؟ غریب بیچارہ، ظاہر ہے اس کا نوکر تھا۔ ہمارے حضرت اس پہ یہ واقعہ اس پہ سنایا کرتے تھے کہ ہر مالدار آدمی میں عقل نہیں ہوتی، بعض دفعہ بیوقوفوں کو اللہ دولت زیادہ دے دیتا ہے، بلکہ زیادہ تر ایسا ہی ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، اللہ اپنی قدرت دکھاتا ہے۔ تو اور اگر اللہ یہ اصول بناتے کہ جس کے پاس پیسہ ہو تو اس کے پاس، جس کے پاس عقل زیادہ ہو پیسہ بھی ہوگا، تو بیوقوف تو بھوکے مر جاتے بیچارے۔ تو کیا ہے کہ عجیب حساب ہے کہ بعض دفعہ عقل بالکل نہیں ہوتی، پیسہ بہت ہوتا ہے۔ تو اس پہ حضرت یہ واقعہ سناتے تھے کہ وہ ایک چیلا تھا، بڑا مالدار تھا، اس کا ایک نوکر تھا۔ تو چیلے نے اپنے نوکر سے کہا، گرو سے کہا کہ مجھ سے، وہ حضرت پنجابی میں سناتے تھے، بڑا مزہ آتا تھا مجھے، وہ پوری پنجابی اس طرح آتی نہیں ہے، تو میں کچھ اردو کچھ پنجابی کا تڑکا لگانے کی تھوڑی سی کوشش کروں گا، کیونکہ اس لطیفے کا پنجابی میں ہی مزہ ہے۔ جو لطیفہ جس زبان میں بنا ہو وہ اسی میں سننے میں مزہ آتا ہے، وہ کسی اور زبان میں جب ترجمہ ہوگا تو اس بیچارے کی لطیفے کی ایسی کی تیسی ہو جاتی۔ تو حضرت اس سے سنایا کرتے تھے کہ وہ گرو نے اس سے پوچھا، بلکہ وہ سرائیکی میں ہے، کہ اپنے نوکر سے کہا کہ مجھ سے کوئی پہیلی پوچھو، لیکن یہ بتا دوں اگر مجھے اس کا جواب نہ آیا نا تو تیری ٹھکائی لگاؤں گا میں۔ یعنی اپنے نوکر سے خود ہی اپنی ذہانت کا امتحان بھی لے رہا ہے، اور پھر یہ بھی ڈر رہے کہیں فیل ہو کے میں بیوقوف ہونا میرا ثابت نہ ہو جائے۔ تو کہہ رہے کہ اگر مجھے اس کا جواب نہیں آیا نا، مجھ سے حل نہیں ہوئی، تو میں تجھے چھوڑوں گا نہیں۔ اب وہ بیچارہ پریشان، یہیں سے بیوقوفی شروع ہو گئی نا۔ اب وہ کہہ رہا ہے کہ یار سوچ کے کوئی ایسی پہیلی لے کر آؤ، بہت ہی آسان ہو، بہت آسان ہو، جس کا جواب آ جائے۔ تو اب اس نے پہلی پوچھی کہ حضور بتاؤ کہ ایک جانور ہے تے پونچھ گھمیندی ہے، گھمیندی پنجابی کا لفظ ہے، سرائیکی کا لفظ ہے، سرائیکی ہے نا، تو سرائیکی میں یہ لطیفہ، پونچھ گھمیندی ہے، چولہے کے گرد گھومتی ہے، یعنی ایک جانور ہے جو اکثر چولہے کے گرد گھومتا ہے اور دم ہلاتی ہے رہتی ہے، صحیح ہے نا، اور مزید آسان کرنے کے لیے بولے میاؤں میاؤں کریندی ہے، ٹھیک ہے، اب تو بات ہی حل ہو گئی نا۔ ایک جانور ہے جو گھر میں رہتا ہے، دم ہلاتا ہے اور اکثر چولہے کے گرد گھومتا ہے اور میاؤں میاؤں کرتا ہے، بوجھو کی ہے، بتاؤ بھائی کون سا جانور ہے۔ اب وہ سوچ میں پڑ گیا، اب وہ کیا ہو رہا ہے، سوچ، کافی دیر سوچنے کے بعد بولتا ہے ککیڑ، مرغا۔
اب یہ نوکر نے بولا میری تو آئی شامت، اگر میں بولوں غلط ہے، بڑا ہوشیار تھا اس نوکر نے بولا حضور لگتا ہے کسی نے دسیا ہے، یہ اتنا مشکل پہیلی کا جو آپ جواب لے کر آئے ہو یہ لگتا ہے کسی نے آپ کے کان میں چپکے سے بتایا ہے۔ بڑے فخر سے کہتا ہے اوے اکل جی دوڑ ہے، اکل جی یہ کیا ہے، اکل جی دوڑ ہے، عقل کی دوڑ ہے بھائی، کوئی بتا نہیں رہا ہم کو۔ تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں موطأ امام مالک کس کی کتاب ہے، آپ کہہ رہے پتہ ہی نہیں، تو نام تو لے رہا ہوں امام مالک کی۔ یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے ایک امتحان میں سوال آیا، پہلے محمد بن قاسم کا پورا تذکرہ تھا کہ اس نے ہندوستان پہ 17 حملے کیے اور یہ کیا اور وہ کیا، آخر میں بچوں سے سوالات تھے، کیونکہ وہ بچے اتنے نالائق تھے، آج کل جیسے اسکولوں کے ہوتے ہیں کہ وہ استاذ پیپر اتنا آسان بناتے ہیں پھر بھی پاس نہیں ہوتے، تب استاذ نے تنگ آ کے جو پیپر بنایا نا وہ یہ تھا، پہلا سوال تھا محمد ابن قاسم نے، سوری محمود غزنوی، محمود غزنوی نے ہندوستان پہ 17 کیا کیے، محمود غزنوی نے ہندوستان پہ 17 کیا کیے، حملے کیے ظاہر ہے۔ دوسرا سوال یہ تھا محمود غزنوی نے کس ملک پہ 17 حملے کیے، یہ دوسرا سوال ہے۔ تیسرا سوال ہے محمود کس شخص نے ہندوستان پہ 17 حملے کیے، یہ تین سوال ہیں اور ان تین میں ایک کرنا ہے، دو اختیاری ہیں، ٹھیک ہے نا، کمپلسری صرف ایک ہی سوال ہے، بچے پھر بھی فیل ہو جاتے ہیں، وہ پھرے دیکھ رہے ہوتے ہیں جو لے کر آئے ہیں نا، یار اس میں کہاں لکھا ہوا ہے۔ تو دیکھو کہاں کتنا آپ لوگوں نے پریشان کر دی، اگر آپ اسی وقت جواب دے دیتے امام مالک کی ہے تو پھر مسئلہ یہ، اتنے دو واقعات آپ کو، اتنے حسین واقعات سننے کو نہ ملتے۔ تو موطأ امام مالک میں یہ حدیث ہے کہ حضرت عمر نے 8 رکعتیں اور 3 وتر پڑھائے تھے، تو موطأ امام مالک کس کی کتاب ہے، امام مالک کی، امام مالک نے خود اس حدیث کو نہیں لیا ہے، یہ ضعیف ہے، اگر یہ صحیح ہوتی تو جو اس کا مؤلف ہے سب سے پہلے وہ اس کو فالو کرتا نا، خود امام مالک کا یہ مذہب نہیں ہے کہ تراوی 8 رکعتیں ہیں، خود انہوں نے اس کو فالو نہیں کیا، سمجھ رہے ہو بات کو۔ تو اس لیے جو مجتہدین ہیں، جو فقہا ہیں، ان کی بات کو مانو بھائی، جو ساری دنیا چلتی چلی آئی ہے، اب یہ تو اب رواج ہو گیا اتنا، پھر بھی بار بار میں یہ کہتا ہوں کہ لڑنا نہیں چاہیے ان چھوٹے مسائل میں، بس آپ کا نظریہ درست کرنا، موقف اپنا سامنے رکھنا مقصد ہے، پھر بھی کوئی 8 پڑھ رہا ہے 20 پڑھ رہا ہے تو کسی پہ طنز نہ مارو۔ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایک دوسرے پہ طنز کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو آپ اپنے آپ کو متبع سنت سمجھیں اور دوسرے پہ طنز ماریں، یہ طریقہ غلط ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نہ یہ اخلاق ہیں نہ یہ سیرت ہیں۔ وہ بولیں بھائی اس بیچارے کی جو سمجھ میں آیا، اس کو نبی کا جو طریقہ اس کی سمجھ گیا، وہ اپنے حساب سے سنت کو فالو کر رہا ہے، تو ٹھیک ہے، اس کو اگر وہ اجتہادی خطا پہ ہے تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو، اگر وہ اس میں صلاحیت ہے اجتہاد کی اور خطا ہو رہی ہے تو اللہ اس کو ثواب دے دے گا اس پہ۔ تو دو کام میں نے بتا دیے، دوسرا کام کیا ہے، تلاوت، اور اسی کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تراوی کو مشروع قرار دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبریل کے ساتھ رمضان میں قرآن کا دور کیا کرتے تھے، تو اس لیے رمضان میں رات کو تراوی بھی پڑھنی چاہیے اور دن میں بھی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے۔ تیسرا کام جس کا حدیث میں ذکر ملتا ہے اور قرآن نے اشارہ بھی دیا اس کی طرف، وہ کیا ہے، صدقات و خیرات کی کثرت۔ روزہ رکھنا آسان ہے، مال خرچ کرنا مشکل۔ آج کل لوگ منتیں جو مانتے ہیں نا کہ میرا یہ کام ہو گیا تو یہ کروں گا، یہ خواتین جو منتیں مانتی ہیں، نماز روزے کی تو منتیں مانی جاتی ہیں، پیسے خرچ کرنے کی منتیں نہیں مانی جاتی۔ دکھتی رکھ پہ ہاتھ رکھا کہ میں نہیں رکھا، میں نے پیسے خرچ کرنے کی منتیں نہیں مانی، پیسوں سے ہمیں بہت محبت ہے، اور اللہ نے جہاں نماز کا ذکر کیا وہاں مال خرچ کرنے کا ذکر ساتھ ساتھ کیا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کو کنجوس نمازی پسند نہیں ہے۔ تو ہم اس نوٹ سے دل نہ لگائیں، اس پراپرٹی سے دل نہ لگائیں، رکھیں مگر ساتھ ساتھ اللہ کی راہ میں خرچ بھی کیا کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے صوفیاء کرام کی جو خانقاہ ہوتی تھی، آج کل چند ایک کو چھوڑ کے اچھے لوگ بھی ہیں تصوف میں الحمدللہ، انہی کی برکت سے آج یہ دین قائم ہے، ہم بھی اسی تصوف کے سلسلے سے جڑے ہوئے ایک نالائق ہیں جو آج یہاں بیٹھ کے ٹوٹا پھوٹا دین کا کام کر رہے ہیں۔ تصوف پر رد ہرگز مقصد نہیں ہے، کسی کا مذاق اڑانا مقصد نہیں ہے، لیکن بہت سی خانقاہیں کھانے پینے کا ایک ہوٹل بنی ہوئی ہیں، لنگر فری کے چل رہے ہیں،
اور مریدین آ کے پڑے ہوئے کھا رہے ہیں، کھا کھا کے گردنیں موٹی ہو رہی ہیں. جب ان سے پوچھا جائے کہ تم یہاں کیوں پڑے ہوئے ہو تو کہتے ہیں ہم اصلاح کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. ہم کیوں آئے ہوئے ہیں؟ اصلاح کرنے. چلو پھر بسم اللہ کرو، کھانا کھاؤ. پھر وہ سیٹ کوئی وہ لے آیا، دیگ لے آیا بریانی کی. تو بھائی کوشش کیا کرو جتنا ممکن ہو کھانا اپنے پیسوں سے کھایا کرو، اس سے اصلاح زیادہ ہوتی ہے. دوسروں کے پیسوں سے کھانا کھانے سے اصلاح بولو نا کم ہوتی. اور اگر خانقاہ میں ہو تو کوشش کرو کھاؤ ہی نہیں، روزے رکھو، کیونکہ روزے رکھنے سے جو اصلاح ہوتی ہے وہ کھانے سے نہیں ہوتی. تو بہرحال، تو پہلے لیکن اچھی خانقاہیں بھی ہیں الحمدللہ. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ لنگر کوئی کھلا رہا ہے تو وہ غلط کر رہا ہے، اور جو کھا رہا ہے غلط کر رہا ہے، بدگمانی جائز نہیں ہے. لیکن تھوڑا سا اپنے اوپر بھی انحصار کرنا چاہیے نا. ایک خانقاہ ایسی ہے ملیشیا میں، میرا بھائی وہاں گئے، انہوں نے بتایا کہ جس کو بھی ملیشیا میں کھانا مہنگا پڑ رہا ہے نا ہوٹل سے خرید کے کھانا، وہ شیخ سے اصلاحی تعلق قائم کر کے خانقاہ میں ایڈمیشن لے لیتا ہے. آنکھوں دیکھا واقعہ بتایا انہوں نے، شیخ سے اصلاحی تعلق قائم کریں گے اور خانقاہ میں ایڈمیشن لے لیں گے، اور پھر وہاں پہ لنگر آ رہے ہیں اور وہ اصلاح کی نیت سے کھا رہے ہیں. تو اگر کبھی جانا ہو تو ملیشیا میں مجھ سے پوچھ کے جائیں آپ لوگ، ٹھیک ہے نا. میں ان اپنے بھائی صاحب سے پوچھوں گا، بھائی وہ کدھر ہے یار وہ خانقاہ، میں نہیں جاؤں گا وہاں، بات کر رہا ہوں. تو ایسے لوگ بھی ہیں. تو جیسے جب وہاں ملیشیا میں ہو سکتا ہے، حالانکہ وہ بھی ہمارے ہی ایک سلسلے کی خانقاہ ہے، تو یہاں نہیں ہو سکتا کیا؟ یہاں بھی ہے. تو اس لیے پہلے کیا تھی، خانقاہ تھی تو اس میں جو ہمارے صوفیہ کرام ہیں وہ کیا کرتے تھے، اپنے مرید کے دل سے دولت کی محبت نکالنے کے لیے کیا کرتے تھے، کڑک کڑک نوٹ اور سکے جلوایا کرتے تھے. اس کو ہمارے حضرت جو ہے نا، ہمارے شیخ مفتی رشید احمد صاحب ایسے بتاتے تھے کہ اگر دل میں نوٹوں کی محبت ہے نا، جیسے آج تو نوٹ ہیں سکے نہیں ہیں، پہلے تو دینار ہوتے تھے، درہم ہوتے تھے، تو فرماتے تھے کہ ہم پھر یہ کریں گے کہ جس کے دل میں پیسے کی محبت ہے نا، کہ ہر وقت اپنے بٹوے میں پیسے گنتا رہتا ہے اور دیکھتا رہتا ہے اتنے پیسے ہو گئے، اتنے ہو گئے، اتنے پیسہ، اتنا پیسہ، تو فرماتے تھے اس دل سے دنیا کی محبت نکالنے کے لیے ایک کام کیا کرو، 5,000 کا کڑک نوٹ پکڑو اور ایک طرف ماچس کی تیلی سے آگ لگاؤ اور آہستہ آہستہ اس کو جلاؤ. کرنا نہیں ہے یہ کام، کہیں آپ شروع کر دیں، شروع نہ کر دیں آپ، یہ تو کسی شیخ سے باقاعدہ اجازت لے کے، وہ آپ کے حالات دیکھ کے آپ کی نفس پکڑ کے چیک کرے گا کہ آپ کی بیماری یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ آپ صدقہ بھی نہ کرو، آپ تو جلاؤ، آگ لگاؤ ان نوٹوں کو، لیکن آپ نہ کرنا. یہ ڈاکٹروں کی باتیں وہ ذرا اوپر کی باتیں، میں ایک بتا رہا ہوں کہ ایسا بھی کیا ہے دل سے پیسوں کی محبت نکالنے کے لیے. فرماتے کنارے پہ آگ لگاؤ، پھر آہستہ آہستہ جب وہ نوٹ جلے گا تو آپ کا دل بھی اندر سے جلے گا، بڑا کلاوازیاں کھائے گا، ہائے ہائے کیا ہو رہا ہے. فرمایا پوری گڈی رکھی ہوئی، پھر دوسرا نوٹ، پبلک بھی دیکھے گی، بولے گی کیا ہو رہا ہے بھائی ہمیں دے دو، بولا نہیں آگ لگاؤں گا آگ. جب فزیکلی کوئی کام کیا جاتا ہے نا، فزیکلی، تو اس کے اثرات بھی آپ کی باڈی پہ پڑتے ہیں، آپ فزیکلی فٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. صرف بیانات سنیں گے تو صرف ذہن متاثر ہوگا، آپ کی باڈی متاثر نہیں ہوگی. دیکھیں میں اگر آپ کو بیان کروں کہ روزانہ جو ہے وہ 2 کلومیٹر یا 5 کلومیٹر جاگنگ کرنی چاہیے، روزانہ آپ سنیں گے تو کیا آپ ہلکے ہونا شروع ہو جائیں گے؟ جب تک آپ کریں گے نہیں ہوں گے. تو اگر میں آپ کو یہ بتاؤں نوٹوں کی محبت دل میں نہیں ہونی چاہیے، پیسے سے محبت نہیں ہونی چاہیے، دنیا ہے ختم ہونے والی ہے، قبر میں نہیں جائے گا، سنتے رہو گے کچھ بھی اثر نہیں ہوگا. تو فزیکلی جب آپ اس کو جلانا نہیں، بھائی اللہ کا واسطہ بار بار کہہ رہا ہوں، اگر آپ اس کو جلانا شروع کر دیں اور وہ آپ کہیں گے کہ پھر ہمیں کیوں ترغیب دے رہے ہو جب منع بھی کر رہے ہو، وہ پھر کسی اور وقت بتاؤں گا میں. تو ایسے جب آپ اس کو آگ لگائیں گے، ہلکی ہلکی آگ لگے گی اور یہ آگ نوٹ پہ کم اور آپ کے دل پہ زیادہ لگ رہی ہوگی، اندر اندر سے آپ جلنا شروع ہوگے، زیادہ محبت ہوگی تو آپ کے سر کے بال خود بخود غائب ہونا شروع ہو جائیں گے، ایسا لگے گا وہ بھی جل رہے ہیں اور بغلیں بھی جل رہی ہیں، ٹھیک ہے نا، سب جل جلا کے آپ بالکل صاف ستھرے ہو جاؤ، تھوڑے دنوں میں آپ کے دل سے یہ دنیا کی محبت ختم. اور آپ دیکھو گے یار جلا دیا پھر بھی اللہ کھانے کو دے رہا ہے، جو میری بنیادی ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں. تو یہ مشق کروائی جاتی تھی لیکن آج کل منع کیا جاتا ہے، آج کل منع کیا جاتا ہے. تو آج کل اتنا ہی کر لو کہ صدقہ کر دو، 5,000 کا کڑک نوٹ نکالو
کسی فقیر کو یہ چونیاں اٹھنیاں چھوڑ دو، پانچ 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 روپے کا سکہ دیکھا اپنے سمٹ کے احتجاج میں کتنا چھوٹا سا ہو گیا ہے، ابھی سنے دس کا بھی سکہ آ گیا ہے، پچاس کا بھی سکہ، اوف تو کیا ہو رہا ہے، ہمارے ملک کی حالت کیا ہو رہی ہے؟ یہ بھی اس لیے ہو رہی ہے کہ پیسہ جمع ہو رہا ہے، خرچ نہیں ہو رہا، تو جو ہے نا یہ سکے وکے کے بجائے اب کیا ہے، کڑک سا نوٹ نکالا اپنے بھائی کو دے دیا، بہن کو دے دیا، اور کیا ہے رشتہ داروں میں کوئی غریب ہے اس کو دے دیا، لوگ رشتہ داروں میں جو غریب ہے اس کو زکات دیتے ہیں، دینی چاہیے، ڈبل ثواب ہے، لیکن یاد رکھو کہ رشتہ داروں کا تو ویسے ہی حق ہے اللہ کے بندو، ان کو تو ویسے ہی خرچ کرنا چاہیے، ان کو زکات پہ کیوں ٹہلا رہے ہو؟ اگر کوئی رشتہ دار غریب ہے تو وہ تو آپ کی ویسے ہی ذمہ داری ہے نا، اس کا خیال کرو، ٹھیک ہے زکات بھی ہو جاتی ہے، لیکن میں یہ عرض کرتا ہوں کہ زکات کے لیے تو بہت زیادہ سے زیادہ مستحق کو تلاش کرو، اس رشتہ دار کو ہدیہ دے دیا کرو، ویسے ہی اتنی ہی رقم کس مد میں دے دو، ہدیے میں، کیونکہ رشتہ دار بہت سے لوگوں کے اتنے غریب ہوتے نہیں ہیں، لیکن وہ پھر بھی کچھ ہیلے بہانے کر کے، کھینچا تانی کر کے کیا کر دیتے ہیں، زکات پکڑا دیتے ہیں ان کو، تو مفتی سے فتویٰ لیتے ہیں، زکات ادا تو ہو جاتی ہے، لیکن اس سے بھی بڑے بڑے غریب دنیا میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں، تو رشتہ داروں کو ویسے ہی دے دو بھائی۔ اب ایک بیوہ عورت ہے جس کا بیٹا کما رہا ہے، ٹھیک ہے وہ بیوہ غریب ہے، اس کے پاس نہ سونا ہے نہ پراپرٹی ہے، اس پہ زکات لگ جاتی ہے، لیکن جب اس کا بیٹا کما رہا ہے تو اس کو دینے کی کیا ضرورت ہے بھائی، ان کو دے دو نا جن کے بیٹے بھی نہیں کما رہے، اس کی ضرورت تو پوری ہو رہی ہے نا بیٹے کے ذریعے۔ فقہی لحاظ سے بعض چیزیں درست ہوتی ہیں مگر مصلحت کے لحاظ سے خراب ہوتی ہیں اور شریعت کے مزاج کے موافق نہیں ہوتی، تو بعض دفعہ مفتی فتویٰ دے دیتے ہیں کہ زکات اس پہ لگ جائے گی، لیکن آپ کا ضمیر اس کی اجازت نہیں دے رہا ہوتا، تو ضمیر کی بھی مان لینی چاہیے۔ ایک بیوہ عورت ہے جس کا بیٹا کما رہا ہے لیکن وہ بیوہ غریب ہے، تو بیوہ پہ زکات لگ جائے گی کیونکہ شریعت اس کی غربت کو دیکھتی ہے، اس کے بیٹے کو نہیں دیکھتی، لیکن اصولی طور پر کیا ہے کہ زکات کا مقصد غربت ختم کرنا ہے، لوگوں کی حاجت پوری کرنا ہے، تو ایسے کو دو نا جو اس سے زیادہ محتاج ہے، اور اس کو ویسے ہی دے دو، اگر یہ بیوہ آپ کے رشتہ داروں میں سے ہے تو آپ اس کو ویسے ہی ہدیے کے نام پہ دے دیں، ہدیہ تو کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے۔ تو اس لیے بھائی رمضان میں تیسرا کام کیا کرنا ہے، کڑک کڑک نوٹ بولو اللہ کی راہ میں، بولو نا جملہ مکمل کریں، آدھا کام اسی سے ہو جائے گا، بولنے سے ہو جاتا ہے، کڑک کڑک نوٹ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے ہیں، اور شیطان کہے گا کیا کر رہے ہو، اتنی محنت سے کمائے ہیں، اتنی محنت سے کمائے ہیں، کیسے دے دوں؟ دیکھو نبی نے کیا فرمایا، بہترین صدقہ کون سا ہے، دل تھام کے سنیں یہ حدیث، بہترین صدقہ کون سا ہے، فرمایا تأمل الغنا وتخشى الفقر، وہ صدقہ کہ رقم خرچ کرنے کے وقت تمہیں یہ خیال ہو کہ اگر میں نے یہ پیسے خرچ نہیں کیے تو ان پیسوں سے مزید پیسہ بنا سکتا ہوں، ان پیسوں سے مزید پیسہ بنا سکتا ہوں، تأمل الغنا، امید غنا کی کہ یار یہ اگر میں نے روک لیا نا تو ایسے مواقع آئیں گے جن میں انویسٹ کر کے نوٹ پہ نوٹ چھاپ لوں گا، تو اس پیسے سے انسان کو زیادہ محبت ہوتی ہے۔ دوسری چیز اس میں یہ ہو، تخش الفقر، اگر ابھی خرچ کیا تو موجودہ حالت سے نیچے بھی آ سکتا ہوں، صرف امیدیں نہیں ہیں خطرات بھی ہیں، تأمر الغنا وتخش الفقر، اور فرمایا ان تکونا صحیحا شحیحا، صحت مند بھی ہو، ورنہ بعض دفعہ بڑھاپے میں انسان خوب صدقات و خیرات شروع کرتا ہے، اس کو پتا ہے اب میں دنیا سے جا رہا ہوں، یہ پیسہ میرے کام نہیں آئے گا، بچوں سے بنتی نہیں ہے، ان کو محروم کرنا ہے تو یہ فلاں مدرسے میں دے دو اور فلاں مسجد میں دے دو، صحیح کا مطلب بالکل جوان ہٹا کٹا، ابھی کھانے پینے کی لائف کو انجوائے کرنے کی عمر ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا بھائی، مجھ پہ کیوں غصے ہو رہے ہیں، میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، یہ کون کہہ رہا ہے، رسول اللہ، اللہ کے سفیر جو دنیا میں اللہ کا پیغام لے کر آئے تھے، صحیحاً صحت مند ہٹا کٹا، اور آج تو بڑھاپے میں نہیں کرتے، پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے ہوتے ہیں پھر بھی میرا پیسہ میرا پیسہ میرا پیسہ، لیکن جوانی میں کرنا اور مشکل ہے،
ان تکون صحیحا، چار شرطیں. دوسرا صحیحا، صحیح طبیعت میں کیا ہو، بخل ہو، جان نکل رہی ہو روکڑا، یعنی اپنی طبیعت بھی نا آمادہ ہو رہی ہو. بعض دفعہ انسان میں ساری صفات ہوتی ہیں اور دل خرچ کر رہا ہوتا ہے اڑانے کا، ویسے ہی شو مارنے کے لیے، یا ویسے ہی کبھی کبھار موڈ اچھا ہوتا ہے نا انسان کا، آدمی کھلا دیتا ہے، بعد میں کہتا ہے یار یہ میں نے کیا کر دیا، اس دن میں نے اتنا پبلک کو اتنا کھلا دیا یار، میں تو مغروز ہو گیا، لیکن اس وقت جوش آیا ہوا تھا. فرمائے جوشیلی طبیعت نہ ہو، بلکہ شوہ کا کیا مطلب ہے، اندر طبیعت میں انقباض پیدا ہو رہا ہو، طبیعت یار کیا، جیسے نوٹ نکلتے ہوئے ایسا لگ رہا ہو جیسے کوئی کھال نکال رہا ہے آپ کی، کوئی کھال ادھیڑ رہا ہے، ایسے نوٹ ادھڑ رہا ہو. فرمایا یہ جو چار صفتیں جس صدقے میں پائی جائیں گی اس سے بہتر صدقہ، بولو بھائی، کوئی بھی نہیں. اور ہمارا صدقہ کیا ہوتا ہے، یہ والا نوٹ دے رہے ہیں کیونکہ یہ ویسے ہی اضافی ہے، اس میں کوئی کاروبار تو میں کر نہیں سکتا، ٹھیک ہے نا. نمبر دو، اتنا زبردست مولوی صاحب کا بیان سنے، ایک دم جوش پیدا ہو گیا ہے، اور مولوی صاحب نے بتایا تھا کہ یہ صدقہ کرو گے تو گھر میں وہ جو بلا ہے نا وہ ٹل جائے گی، ساس کا انتقال ہو جائے گا، اللہ نہ کرے، بعض لوگوں کے لیے ساسیں بلائیں ہیں، یا کسی کی ساس ٹھیک ہو جائے گی، بھائی وہ پریشان تھا، ساس ٹھیک کرنا چاہتا تھا، ٹھیک ہو جائے گی تو یہ سب ہو جائے گا. ہم جو صدقے کرتے ہیں نا، اللہ کو تو راضی کرنا مقصد ہی نہیں ہوتا، بلائیں ٹالنا مقصد ہوتا ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، بلائیں بھی ٹلتی ہیں، بلائیں ٹالنے کے لیے بھی کرنا چاہیے، لیکن پہلی چیز کیا ہونی چاہیے، اللہ کی رضا، اللہ خوش ہو جائے، اللہ مجھ سے آخرت کے عذاب کو دور کر دے، میں آج لوگوں کی حاجت پوری کروں گا، اللہ کل قیامت میں میری حاجت پوری کر دے. تو بھائی ٹھیک ہے، یہ والا نہیں ہوتا، اس سے نیچے درجے کا صدقہ کر لو. لیکن حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں سخاوت کے دریا بن جایا کرتے تھے، سخاوت کے دریا. عجیب بات ہے، لیلۃ القدر میں لوگ تلاوت بھی کرتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، صدقات و خیرات نہیں کرتے، حالانکہ عبادت میں تو صدقہ ایک مستقل عبادت ہے، تو لیلۃ القدر میں بھی عبادت صدقات و خیرات والی کیا کریں. اگر اس وقت رات کو آپ کو کوئی فقیر یا مستحق نہیں مل رہا تو کچھ پیسے نکال کے اپنے پرس میں اس نیت سے الگ کر دیں، اللہ میری طرف سے یہ میں نے نکال دی. اب مستحق تلاش کرنے میں ایک مہینہ لگ جائے، ایک سال لگ جائے، وہ ٹینشن کی بات نہیں ہے. الٹے سیدھے لوگوں کو نہ پکڑایا کریں، لوگ جلدی میں کیا کرتے ہیں، غلط لوگوں کو پکڑا دیتے ہیں، اس لیے کہ ابھی رمضان ہے، ثواب نہ نکل جائے. تو رمضان میں اگر آپ کو مستحق نہیں مل رہا تو آپ ثواب کی نیت سے نکال کے الگ رکھ دیں گے، تو انشاءاللہ ثواب رمضان ہی کا ملے گا آپ کو. کیونکہ اب یہ جو آپ تاخیر کر رہے ہیں یہ اپنی سستی کی وجہ سے نہیں کر رہے، بلکہ اس لیے کہ صحیح ہاتھوں میں پہنچے، مستحقین تک پہنچے. آگئی بات سمجھ میں کہ نہیں آئی ہے؟ تو یہ والا صدقہ. اور دیکھو نبی جو سخاوت کے دریا ہوتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو مال تھا ہی نہیں، پتا یہ چلا کہ سخاوت کا دریا بننے کے لیے مالدار ہونا ضروری، بولو نا. نہیں، اب آپ کہیں گے پیسے ہیں ہی نہیں تو صدقہ کہاں سے کریں، ایک آدمی خود غریب ہے وہ کہاں سے صدقہ کرے. بھائی جیسے نبی نے کیا اور جیسے نبی نے بتایا، نبی نے فرمایا کہ تمہارے پاس اگر ایک کھجور ہے، ایک کھجور تو ہوتی ہے نا، اور اگر ایک کھجور بھی نہیں ہے تو مجھے بتائیں بھائی، کچھ چندہ وندہ کرتے ہیں اس کے لیے ہم لوگ یہاں سے. وہ ایک چور گیا نا، کسی کے گھر میں کچھ مل ہی نہیں رہا تھا، تو چور نے 50 روپے نکالے، اس بندے کو اٹھایا، بولا یار یہ رکھ. تو ایک کھجور تو ہوتی ہے بھائی سب کے پاس، تو صرف ایک کھجور ہے، اس سے زیادہ مسکین دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے. تو فرمایا کہ آدھی کاٹ کے خود کھا لو اور آدھی صدقہ کر دو. فتقوا النار ولو بشق تمرہ. اور قربان جاؤں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ، فرمایا یہ بھی نہیں ہے، اگر کھجور بھی نہیں ہے، فاقے ہو رہے ہیں، تو پھر کیا ہے؟ صدقے کا مقصد دوسرے کی حاجت پوری کرنا، اس کو خوش کرنا نا. تو فرمایا ان تلقا اخاک بوجہ طلیق. مسکرا کے بات کر لو لوگوں سے، ایسی بات کر لو جس سے لوگ خوش ہو جائیں. لوگ مجھے کہتے ہیں نا آپ جمعے کے بیان میں ہساتے بہت ہیں، اس لیے ہساتا ہوں کہ لوگ گھر میں رو رہے ہیں، گھر میں رو رہے ہیں، بیویوں سے لڑائیاں، ابا سے نہیں بن رہی، چاچے سے نہیں بن رہی، وہ وراثت کھا گیا، وہ یہ کر دیا، وہ اس نے یہ دھمکی دے دی، باہر نکلے گا وہ موبائل چھین کے. کوئی ابھی جمعے میں آتے ہوئے کتنے لوگوں کے موبائل غائب ہو جاتے ہیں، روتا روتا مسجد میں آتا ہے. امام صاحب بھی اگر رلائیں گے تو کہاں جائے گی عوام بھائی؟ اس لیے ہم نے کہا بھائی ایک تھوڑا سا ہلکا ہاتھ رکھو پبلک پہ، یہ ٹینشن کے مریض بن چکے ہیں. کچھ علماء رلاتے ہیں، وہ بھی صحیح کرتے ہیں، تو کچھ کو تھوڑا سا ہنسانے دو. میں اس لیے ہنساتا ہوں کہ
ہنس ہنس کے بعد سمجھ میں آ جائے، عمل ہو جائے، کیونکہ آج کل لوگوں کی قوتیں بڑی کمزور ہیں اور گھر میں رو رہے ہیں. اللہ کی قسم جو لوگوں کے فون آتے ہیں میں کہتا ہوں مجھے مت رولا یار، ایسا بیویوں سے پٹ رہے ہیں، تو میں کہتا ہوں مجھے نہ رولا، مجھے آپ کی باتیں سن کے بہت رولا. کہہ رہے ساس آئی ہوئی ہے، جا نہیں رہی ہے. عجیب عجیب لوگوں کی کہانی ہے بھائی. ایک صاحب نے کہا میں نے شادی کی ہے، میری بیوی نے اپنی ماں کو میرے گھر لا کے بٹھا دیا ہے، ہل ہی نہیں رہی ہیں، سارے خرچے میں اٹھا رہا ہوں. میں نے کہا ان کے بیٹے نہیں، کہہ رہے بیٹے ہیں پھر بھی نہیں. تو عجیب عجیب لوگوں کی کہانی ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اللہ سے شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تو نے ہمیں بھی اچھی سانسیں ملی ہیں الحمدللہ، اتنی ایسی نہیں ہے بھائی، اللہ کا شکر ہے یار. ہمیں تو محبت ہونے لگتی ہے اپنے سسرال والوں سے. تو خیر، تو نبی نے کیا فرمایا کہ اگر آدھا کھجور بھی نہیں ہے تو کیا کرو، مسکرا کے بات. تو یہ تو ہو سکتا ہے نا بھائی، خام خامے ناک پہ مکھی مت بٹھا کے رکھو، جو ملے ذرا اچھی طرح. اور بھائی السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی، کہاں گئے ہو بھائی، اتنے دنوں سے بڑے یاد آ رہے تھے. وہ بےچارا خوش ہو جاتا ہے اس سے، لیکن میں زیادہ اس لیے نہیں کرتا کہ وہ چپک جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ وہ آدمی یہ کام کر سکتا ہے جس کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہو. تو ہمارے پاس تو صدقے کے لیے پیسے ہیں نا، تو ہم پیسے پکڑا دیتے ہیں، اگر بھائی یہ پیسے لے نکل چلو شابش. لیکن بعض مخصوص دوست ہیں وہ مستثنا ہے اس سے. ایک بندے یہاں بیٹھے ہیں وہ ابھی غصہ نہ ہو جائیں کہیں. تو تیسرا کام نبی نے کیا کیا ہے، صدقات و خیرات. تو یہ کام بھی ہم نے زیادہ سے زیادہ کرنا ہے. چوتھا کام رہ گیا، وہ انشاءاللہ اگلے ہفتے بیان کروں گا. تو بھائی صدقات و خیرات خوب کثرت سے کریں. اور میں بار بار ایک اعلان کرتا ہوں کہ آپ مسجد کے امام سے بھی، اپنے امام سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. ائمہ کرام کے پاس مستحقین ہوتے ہیں. کوئی میرے ذریعے سے اگر تعاون کرنا چاہے غربا اور مساکین، تو ہمارے پاس بھی غربا اور مساکین کا ایک اچھا خاصا جماعت ہے ہمارے پاس، جن کے ساتھ ہم تعاون کرتے ہیں. بہتر تو یہ کہ خود پہنچائیں. میں کہتا ہوں کہ کسی کو نہ دیں، مجھے بھی نہ دیں، خود پہنچائیں. لیکن بعض لوگ یورپ میں ہیں، امریکہ میں ہیں، امریکہ میں غریب غریب مشکل، وہاں کے غریب یہاں کے مالداروں سے زیادہ اچھی حالت میں ہوتے ہیں. تو جو خاص طور پہ یورپ میں رہتے ہیں وہ لوگ رہتے ہیں، ان کے لیے مشکل ہوتا ہے غریب تلاش کرنا. تو وہ پھر اپنے ملکوں میں، ویسے بھی اپنے ملکوں کا حق زیادہ ہے، تو ان کو چاہیے بھائی اپنے ملکوں میں بھیجیں اور پھر یہاں کے ذریعے لوگوں پر تقسیم کروائیں، تاکہ ہمارے ملکوں کی غربت دور ہو. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. جی، اعتکاف کے ابھی فارم ملیں گے جمعے کی نماز کے بعد. جو لوگ بھی اعتکاف میں بیٹھنا چاہتے ہیں تو وہ ابھی اس فارم لے لیں. اور جو باہر سے، کراچی سے باہر سے آنا چاہتے ہیں، تو یہ نعیم بھائی کا نمبر ہے 0333-313-9614. اس نمبر پہ کال کر کے اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. صرف دو دن ہیں آپ کے پاس اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے لیے، دو دن ہیں. دو دن میں جن کے رجسٹریشن ہو گئی بس انہی کو بیٹھنے کی اجازت دی جائے گی، کیونکہ محدود جگہ ہیں. اب بہت زیادہ رش اکٹھا ہو جاتا ہے، اس کو پھر مسجد میں جگہ نہیں ہوتی. پتہ نہیں ابھی ذہن میں نہیں ہے.